سنیوں جس کو اپنا ہاتھ دے دو بس اس کے ہو جاؤ. یہ مت دیکھو کہ ہم نے حضرت چینل والے کی پیر کے بارے میں کچھ. آپ اٹھ جائیے ورنہ میں تقریباً کر بدتمیزی نہیں. آپ جائیے, ان کو باہر کرو, ان کو باہر کرو, یہ مجھے تقریر نہیں کرنے دے رہے, ان کو تقریر نہیں سننا ہے. دماغ خراب کر دیا. توجہ ہے آپ کی؟ اگر کوئی, یہ چلا رہے ہیں میں وہ بات کہہ دیتا لیکن اب یہی بڑھاپے کا پرابلم ہے, میں وہ بات کہہ دیتا لیکن نکل بھی جاتی, سب سمجھ بھی جاتے ہیں, ان کو کہنا بھی نہ پڑتا. خیر توجہ چاہوں گا. تیار ہیں آپ لوگ؟ زندگی کے ساتھ ٹیلی ویژن دیکھنا, اس پہ شرعی پروگرام جائز ہے, بلکہ باعث ثواب ہے, بلکہ باعث برکات و حسنات ہے. ماں کا دودھ پیا ہے تو اسے حرام میرے سامنے ثابت کرو. انہیں جو محبت غوث ہمیں سکھائی ہے کہ تجھ سے در, در سے ہے سگ, سگ سے ہے مجھ کو نسبت, میری گردن پہ بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اگر کوئی چشتی نظر آئے اور غریب نواز کا دامن اس کے ہاتھ میں نہیں ہے تو اس کی چشتیت کو اس کے منہ پہ مار دینا. کوئی اشرفی نظر آئے اور اس کے ہاتھ میں اشرف کا دامن نہیں, اس کی اشرفیت کو اس کے منہ پہ مار دینا. کوئی اگر تجھے نقشبندی نظر آئے اور اس کی نقشبندیت بہاءالدین زکریہ کے ہاتھ میں نہیں تو اس کی نقشبندیت کو منہ پہ مار دینا. ایسے ہی اگر کوئی رضوی تجھے نظر آئے اور امام احمد رضا کے مسلک اور ان کی روش سے الگ نظر آئے, اس کی رضویت کو اس کے منہ پہ مار دینا. یہ حوصلہ رکھ. ایسے ہی اگر کوئی قادری چاہے ٹی وی میں نظر آئے, چاہے ٹی وی کے باہر نظر آئے, چاہے کسی چینل میں نظر آئے, چاہے کمپیوٹر میں نظر آئے, اگر لگے کہ یہ قادری غوث کے مشرف سے ہٹ چکا ہے, فکر رضا سے کھسک چکا ہے, تو اس کی قادریت کو ہم اس کے منہ پہ مار دیں گے. مگر ہم یہ برداشت نہیں کریں گے کہ سڑک پہ چلتا پھرتا انسان مجھے بتائے کہ آپ اس یہ کہہ دیجیے.